السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے معاشرے میں ایک گناہ کبیرہ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے اور مسلمان اس کی لپیٹ میں بھی آ چکے ہیں اور بہت سارے مسلمان اس گناہ کبیرہ کا ارتکاب بھی. جی ہاں, میں بات کر رہا ہوں شراب نوشی. شراب نوشی کی وعید سے متعلق حضرت میکائیل علیہ السلام کی ایک روایت میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. حضرت علی بن ابی طالب فرماتے ہیں کہ میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں کہ مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا کہ میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں کہ مجھے میکائیل علیہ السلام نے حدیث بیان کی اور کہا کہ میں بھی اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ مجھے اسرافیل علیہ السلام نے لوح محفوظ سے یہ بات نقل کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ شرابی بت پرست کی طرح ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی وعید ہے. اللہ تعالی محفوظ رکھے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے, اور یہ حدیث جو ہے اسے ابن نجار نے روایت کیا ہے, جامع کبیر میں آتی ہے, جمع الجوامع میں آتی ہے, کنز العمال میں آتی ہے, حدیث نمبر 13,698, پھر 3,160, پھر حلیۃ الاولیاء میں, لسان المیزان میں, کئی کتب حدیث میں روایت آتی ہے. علماء لکھتے ہیں کہ ابن نجار نے جن راویوں کے واسطے سے یہ حدیث بیان کی ہے انہوں نے خدا تعالیٰ کو گواہ بنا بنا کر اس کو روایت کی, اور حافظ ابن حجر عسقلانی نے لسان المیزان میں ابن نجار کی سند کے ساتھ ابو نعیم کی حلیۃ الاولیاء سے بھی روایت کو نقل کیا ہے. لیکن ابو نعیم کی علی بن موسیٰ کے بعد کی سند کے راوی حسن عسکری تک ایسے ہیں جن کا حال معلوم نہیں, اور یہ بھی کہ اس میں صرف حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ذکر ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, شراب کا رسیہ بت پرست کی طرح ہے. اس حدیث کا متن ابن حبان نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے بھی اپنی صحیح میں روایت کیا ہے, تو باعتبار متن درجہ صحیح کی روایت بھی ہمیں ملتی ہے ابن حبان کے ہاں, صحیح ابن حبان میں, اور اس حدیث کا متن حضرت عبداللہ ابن عباس سے, پھر مسند امام احمد میں, اور حضرت ابو ہریرہ سے, اور ابن عمر سے مستدرک امام حاکم میں بھی مروی ہے, اور حضرت ابو موسیٰ عشری سے بسند صحیح مروی ہے کہ شراب پینے والا اور بت پرست, ان میں میں کوئی فرق نہیں سمجھتا. بہرحال اس حدیث میں شرابی کے لیے سخت وعید سنائی گئی ہے. اللہ تعالی سب مسلمانوں کو اس سے محفوظ فرمائے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.